अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। नाज़रीन, मशरक़ वस्ता में दो फ्रंट खुल गए। एक तो अपना हार्मुज़ था ही था, बाबुल मंदीब, यानी कि अब सऊदीज़ होतीज़ के ऊपर अटैक कर चुके हैं और सिचुएशन एस्केलेट कर गई, एक्सपेंड कर गई है, यानी ये ख़राब हो गई है। ये कहीं से भी कंट्रोल होती हुई नज़र नहीं आ रही है, आग की तरह नाज़रीन फैलती चली जा रही है। ये खौफनाक चीज़ है, ये आपके सामने रख देते हैं। लेकिन सबसे पहले नाज़रीन, मुझे उस बादशाह की नाज़रीन याद आ रही है जो अवाम को जूते मारता था। मेरा फेवरेट ये वाक़या है और काश नाज़रीन मैं उस दौर में पैदा हुआ होता। मैं यकीन माने कि सुबह जल्दी इसलिए उठता कि यार मैं सबसे पहले जाकर बादशाह के जूते खाऊं। और मुझे नहीं पता कि नाज़रीन वो थप्पड़ सर पर मारता था या किसी और जगह पर मारता था, लेकिन पाकिस्तानी अवाम को देखकर मुझे नाज़रीन महसूस ये हो रहा है कि वो कहाँ पर थप्पड़ मारता होगा। किस्सा मुख्तसरन सुना देता हूँ, आपने सुना होगा। एक बादशाह ये कहता था कि यार ये अवाम कैसी खोती अवाम है, ये मुझसे कोई सवाल ही नहीं करती। तो उसने कहा कि यार कुछ तो मांगो मुझसे, यानी मुझे महसूस हो कि मैं बादशाह हूँ। तो फिर उसने ये कहा कि उसने बंदे खड़े कर दिए पुलों के ऊपर, रास्तों के ऊपर, सड़कों के ऊपर, कि भाई जो गुजरेगा उसे थप्पड़ मारो, तीन तीन चार चार पटकार निकले। तो फिर नाज़रीन थप्पड़ मारने शुरू कर दिए तो बादशाह के सवाली पहुंच गए, भाई बादशाह सलामत, बाहर रोला पड़ गया, इमाम पहुंच गए। तो बादशाह खुश हुआ, यार आज ये कुछ ना कुछ रिलीफ, कुछ ना कुछ आसानी मुझसे मांगेंगे, मैं इन्हें दूंगा। बादशाह बाहर आए तो उन्होंने कहा, हुजूर दरखास्त ये है कि थप्पड़ मारने वाले बंदे ज्यादा रखो, डांगा डांगा मारने। एक दफा फिर नाज़रीन पेट्रोल और डीजल के प्राइसेस में इजाफा हुआ है। 3.66 रुपीज पेट्रोल की प्राइस में और 4.80 डीजल की प्राइस में। डीजल पहुंच गया है कोई 384 पर, पेट्रोल पहुंच गया है नाज़रीन 334-35 के ऊपर। मैंने यकीन माने कि चैट जीपीटी पर जाकर सर्च करके ये चीज़ देखी है कि क्या जब आलमी प्राइस मंडी में जब प्राइस का इजाफा होता है तो क्या पाकिस्तान के अंदर उसी दिन स्टॉक आता है, यानी उसी दिन पेट्रोल आलमी मंडी से पाकिस्तान के अंदर आता है ताकि उसी दिन फौरी तौर पर प्राइस बढ़ा दी जाए। तो चैट जीपीटी, गूगल, रिकॉर्ड, जर्नलिस्ट, साफी नाज़रीन ये बता रहे हैं कि ऐसा नहीं होता। कम से कम एक महीने का या चंद हफ्तों का या 2 महीने तक का स्टॉक ऑलरेडी रिजर्व में होता है, वो रखा जाता है। और जब भी आलमी मंडी में प्राइस बढ़ती है तो 15 दिन या 20 दिनों का या 1 महीने का टाइम लिया जाता है, फिर जाकर उसकी प्राइस में को रद्द-बदल किया जाता है। तो ऑलरेडी नाज़रीन स्टॉक मौजूद होता है, उसके ऊपर टैक्सेस भी लगते हैं, शिपिंग कॉस्ट भी उसकी मेजर की जाती है, देखी जाती है, और उस हिसाब से नाज़रीन पैसे तय होते हैं, लिहाजा ऑलरेडी स्टॉक मौजूद होता है। तो ये जो नाज़रीन रोजाना की बुनियाद पर चीजें, अच्छा रोजाना की बुनियाद पर नाज़रीन जो गवर्नमेंट हमें बिजली का झटका, इलेक्ट्रिक शॉक लगा रही है, ये समझ से बाहर है कि गवर्नमेंट ने जब ये कहा था कि रोजाना की बुनियाद पर पेट्रोल प्राइसेस क्या हम डिसाइड करेंगे, तो ये सिर्फ नाज़रीन क्या ऊपर ही ले जाना था, नीचे लाने के लिए हुकूमत गजनी बन जाती है नाज़रीन। शॉर्ट टर्म मेमोरी लॉस। अनबिलीवेबल प्राइसेस हैं भाई, अनबिलीवेबल महंगाई है। पाकिस्तान की आवाम नाज़रीन सफर कर रही है और ये एक बहुत बड़ा नंबर है नाज़रीन, जो तकरीबन 59 रुपए डीजल बढ़ चुका है और पेट्रोल भी नाज़रीन गुज़श्ता 5-6 ये रोजाना की बुनियाद पर सिर्फ ऊपर ही जा रहा है, ऊपर ही आसमान की तरफ जा रहा है पेट्रोल और डीजल रोजाना बढ़ता है, रोजाना बढ़ता है। तो दो चीजें नाज़रीन कांस्टेंट हो गई हैं, रेगुलर हो गई हैं। एक, पेट्रोल की प्राइसेस आसमान की तरफ जाती हैं, दूसरा नाज़रीन मोदी रोजाना वीडियो जारी कर देता है। इंडिया के अंदर नाज़रीन डेमोन्स्ट्रेशन हो रही हैं, इंडियन नौजवान नाज़रीन गैरतमंद बच्चे हैं, क्या लड़कियां लड़के खूबसूरत लोग, तगड़े लोग खड़े हो जाते हैं और खड़े हो गए हैं, पूरी दुनिया देख रही है। उन्होंने नाज़रीन मोदी को चरखा बनाकर रखा हुआ है। मैं देख रहा था अभी 1-1.5 घंटा पहले नरेंद्र मोदी ने नाज़रीन एक और वीडियो जारी की है। अब हैरानकुन तौर पर नाज़रीन ये वही मोदी है जो जिसने इंटरव्यू नहीं दिया गुज़श्ता कई सालों में। ये वही मोदी है नाज़रीन जो पार्लियामेंट के अंदर सुनता नहीं था, जो नाज़रीन जिसने जुडिशरी कंट्रोल कर दी थी, जिसने पूरे की पूरी इंडियन ढांचे को नाज़रीन ये बंदा कंट्रोल कर चुका था और ये अन्नदाता बना हुआ था इंडिया का। ये नाज़रीन ऐसा समझते थे कि ये समझता था हसीना वाजिद की तरह कि ये मैं मर्दों की हसीना वाजिद हूँ, यानी पूरा कंट्रोल है हर चीज़ के ऊपर। अब नाज़रीन रोजाना रात को मोदिया ये वीडियो बनाता है सेल्फी कैमरे से और कहता है माय डियर फ्रेंड्स। एक तो इसके ऊपर अलग से नाज़रीन इसका एहतसाब होना चाहिए कि तू जुर्रत कैसे कर रहा है नाज़रीन इस तालीम के साथ। ये बंदा अनपढ़ है, ये मुकम्मल तौर पर अनपढ़ बंदा है कि तू जुर्रत कैसे करता है अंग्रेजी बोलने की। माय डियर फ्रेंड्स कैसे उन नौजवानों को ये कह रहा है जिन नौजवानों के ऊपर डंडे, लाठियां, सोटे, ये सारी चीजें मारेंगे। तो नाज़रीन इधर प्राइसेस रेगुलर बढ़ रही हैं और मोदिया वहां से वीडियो रेगुलर जारी कर रहा है। और इस दफा जो वीडियो जारी किया कि जनाब मेरे वो 303 मिलियन के करीब नाज़रीन मेरे व्यूज आ गए, तो मेरी रीच बहुत बड़ी, रीच को सेलिब्रेट कर रहा है। तो ये नाज़रीन इंडिया के अंदर हो रहा है। एक इंटरेस्टिंग वीडियो इंडिया से आई है नाज़रीन, वहां की पुलिस ने एक स्टांस लिया है और पुलिस वाले आकर बाकायदा से स्टेज पर खड़े हो रहे हैं, वो अपने बैजेस उठाकर नीचे फेंक रहे हैं
اور وہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی ہم نے خود پرچے بکتے ہوئے دیکھے ہیں اور پرچوں میں سموسے ڈال کر دیتے رہے، لہذا وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اب ہم دیکھیں گے کہ ہمارے پیٹی بھائی کیسے عوام کو مارتے ہیں، ہم عوام کے ساتھ، نوجوانوں کے ساتھ کھڑے ہو گئے۔ تو انڈیا کی پولیس ناظرین ہم دیکھ رہے ہیں کہ انڈیا میں عوام کے ساتھ کھڑی ہوگی، لوگوں کے ساتھ کھڑی ہوگی۔ پیٹرول پرائسز ناظرین تیل لینے گئی تھی، ظاہر ہے آپ لوگوں کی توجہ نہیں ہے، آپ لوگوں کی توجہ سب سے زیادہ اسی چیز کے اوپر ہے ناظرین کہ ڈاکٹر نبیہہ نیشنل ٹیلی ویژن پر ان کے انٹرویوز بھی ہو رہے ہیں، اور سوشل میڈیا پر روزانہ 5 سے 10 پوڈ کاسٹ ہوتی ہیں ان کے ذات، اور سوشل میڈیا پر بھی ہو رہا ہے۔ تو ان کے حوالے سے ناظرین خبر یہ آئی ہے کہ محترم مولانا طارق جمیل صاحب نے اگین انٹرویو کیا ہے۔ تو مولانا طارق جمیل صاحب نے ڈاکٹر نبیہہ کو فون کر کے یہ کہا کہ بھائی آپ خلا کے بارے میں بات چیت نہ کریں بیٹا میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے، تو بیٹا میں سخت بات چیت بھی نہ کریں، تو میں جب ٹھیک ہو جاؤں گا تو میں اس مسئلے میں میں کوئی کردار ادا کروں گا۔ تو ناظرین وہ جو ایپیسوڈ پہلے شادی والا شروع ہوا جو ختم نہیں ہو رہا تھا، پھر طلاق والا شروع ہوا جو ختم نہیں ہو رہا تھا، پھر گھر کی پرائیویسی لیک کرنے والا ختم نہیں ہو رہا تھا، پھر ناظرین پرسنل آڈیو لیکس جو کی جا رہی تھی ختم نہیں ہوا، تو اب مولانا طارق جمیل صاحب ناظرین اس کے اندر، حالانکہ بہت بڑی قداور پاکستان کی شخصیتیں ہیں، عالم اسلام کی بہت بڑی قداور شخصیتیں، لیکن ظاہر ہے طارق جمیل صاحب ناظرین بہتر سمجھتے ہیں کہ بھائی انہیں اس معاملے کو مزید تھوڑا سا آگے، انہوں نے کہا جی بیٹا جی مجھے تھوڑا سا ٹائم دے دیں تو میں اس مسئلے کو حل کرواؤں گا۔ تو یہ جو ناظرین ایپیسوڈ ہے یہ جاری رہے گا میرے خیال میں، اور یہ چلتا رہے گا اور یہ نہیں ختم ہوگا۔ تو یہ جب ختم ہو جائے تو شاید عوام توجہ دے دے کہ بھائی پیٹرول کی پرائسز روزانہ بڑھ رہی ہیں، ڈیزل کی پرائسز روزانہ بڑھ رہی ہیں، تھوڑا سا اس طرف بھی توجہ دے دیں، لیکن نہیں ناظرین توجہ نہیں دیں گے۔ مجھے 8 10 12 ہزار لوگوں نے دیکھنا ہے، لیکن ادھر جو انٹرویو ہوگا ناظرین وہ کم سے کم 5 لاکھ 10 لاکھ بندے نے دیکھنا ہے، چونکہ بڑا ضروری ہے یہ بات سننا کہ جب وہ آ کر کہتی ہیں کہ یہ اپنی بھابھی کو یا ماں کے حوالے سے بات کرتی ہیں، تو یہ بڑا ضروری ہے عوام کے لیے سننا۔ اب ناظرین ایک اور خبر ہے، اور خبر یہ ہے کہ مختلف صحافی یہ رپورٹ کر رہے ہیں کہ ایف آئی اے کو یہ اختیارات دیے جا رہے ہیں یا ایسے قوانین لائے جا رہے ہیں کہ جہاں پر پرائیویسی ختم کر دی جائے گی پاکستان میں، کسی کا بھی موبائل فون ایئرپورٹ پر یا شک کی بنیاد پر لیا جائے گا اور ایف آئی اے یا این سی سی آئی اے ناظرین اس کا فون کھنگالے گی، اس کا ڈیٹا، اس کی پرائیویسی، اس کے پرسنل پکچرز، ذاتی اس کے فائلز کو سکین کرے گی، اور اگر وہ مشکوک پایا گیا ان کی ڈیفینیشن کے مطابق تو ظاہر ہے وہ پھر دیکھا جائے گا، لیکن منہ فون سب کے ناظرین سکین کیے جائیں گے، سارا ڈیٹا فون کے اندر ناظرین گیلریز کے اندر جا کر دیکھا جائے گا، ایک ایک چیز دیکھی جائے گی ناظرین۔ تو یہ بھی ایک بڑی انٹرسٹنگ خبر ہے۔ اچھا ناظرین اب جو خبر ہے اس کی طرف آتے ہیں۔ دیکھیں پہلے ایک فرنٹ کھلا ہوا تھا اور دنیا سفر کر رہی تھی، اب دوسرا باب المندیب والا فرنٹ کھل گیا ہے۔ یہ والا جو فرنٹ ہے یہ زیادہ کریٹیکل ہے پاکستان کے لیے۔ پاکستان نے ایران امریکہ وار میں ایک بڑے خوبصورتی سے نیویگیٹ کیا، ایک ایم او یو سائن کروایا، پاکستان نے ایک رول پلے کیا، دنیا بھر میں پاکستان کی تعریف ہوئی، پاکستان کو اپریشیٹ کیا گیا، ویل ڈن، گریٹ، زبردست ڈپلومیٹک ایکسیلنس کی ایک مثال دی گئی۔ لیکن اب ناظرین جو ہوتی اور جو سعودی عربیہ سامنے آ رہے ہیں یہ کلیئرلی یہاں پر پاکستان ایک پوزیشن لے رہا ہے، اور پاکستان ظاہر ہے ناظرین اسٹیٹ اپنے انٹرسٹ کو پرسیو کر رہی ہے، اور اسٹیٹ کے انٹرسٹ اس وقت سعودی عربیہ کے ساتھ ہے۔ اور یہ خبر بھی آ رہی ہے کہ پاکستان ہوتیوں کو یا حوثیز کو یا ایران کو بھی یہ پیغام بھیج رہا ہے کہ بھائی اس طرف نہ چھیڑیں، ہمارے انٹرسٹ بہت زیادہ الگ ہے۔ اب ناظرین جو خبر آ رہی ہے وہ خبر یہ آ رہی ہے، یہ انکنفرم نیوز ہے، یہ صبح تک کنفرم ہو جائے گی کہ سعودی عربیہ نے الحدیدہ جو ویسٹرن یمن ہے وہاں پر ناظرین ہٹ کیا ہے، جو ایک پورٹ بھی ہے ناظرین جو ریڈ سی کا، اور خاص طور پر یمن کی جو ویسٹرن سائڈ ہے جہاں پر ہوتیوں کا کنٹرول ہے، وہاں پر ناظرین اور یمن کے اندر 3 مختلف فریکشنز لڑ رہے ہیں، اور سعودیہ وہاں کی حکومت کو بیک کر رہا ہے جسے انٹرنیشنل ریکگنیشن ہے، لیکن ہوتیز ناظرین سنا اور جو ویسٹرن اور ریڈ سی کے ساتھ جو کوسٹ لائن ہے اسے ناظرین یہ لڑائی لڑ کر انہوں نے اس علاقے کے اوپر قبضہ کیا ہوا ہے، لہذا وہ ناظرین ہٹ ہوئے ہیں۔ اور جواب میں یہ بھی متضاد خبریں آ رہی ہیں کہ ایک اور سعودی آئل ٹینکر ہٹ ہوا ہے، لیکن یہ باب المندیب کے قریب نہیں ہٹ ہوا، بلکہ یہ ریڈ سی کے سینٹر میں یا پھر باب المندیب سے کافی دور ہٹ ہوا ہے۔ تو یہ ناظرین فرنٹ باقاعدہ سے کھل گیا ہے کہ جہاں پر سعودی عرب اب اس کا پیشنس، سعودی عربیہ کا صبر ناظرین ختم ہو رہا ہے، اور وہ اب جواب دے رہے ہیں، تو یہاں پر ناظرین پاکستان کیسے اس چیز کو نیویگیٹ کرے گا، پاکستان اس چیز کو کیسے اس میں اپنا اثر دکھائے گا، یا کس طریقے سے یہ ساری چیز میں سے ایک بہتر وے چوز کرے گا، یہ ابھی آنے والے ٹائم میں دیکھنا ہوگا۔ بٹ the situation is ناظرین کریٹیکل، ایکسٹریملی کریٹیکل، اور یہ چیزیں ناظرین مکمل طور پر خراب ہوتی جا رہی ہیں۔ ڈونلڈ جے ٹرمپ ناظرین مشرق وسطیٰ میں مزید ہتھیار بلا رہا ہے، مزید فائٹر جیٹس وہاں پر آ رہے ہیں، مزید ری فیولنگ جیٹس ناظرین وہاں پر آ رہے ہیں، اور وہ ایک اٹیک پلان کر رہا ہے جو کہ لیتھل ہوگا، خوفناک ہوگا، یا ابھی تک کا شاید سب سے بڑا اٹیک ہوگا۔ تو گلوبلی یہ سچویشن ناظرین کس طرف جائے گی یہ کلیئر ہو جائے گا مارننگ تک ہوتے ہوتے کہ سعودی عربیہ اور جو ہوتیز کی رات کو جو
یہ سچویشن بنی ہوئی ہے، یہ کس طرف جاتی ہے. لیکن ناظرین ٹرمپ جو بار بار اس چیز کو ایڈوکیٹ کر رہا ہے یا بار بار بات چیت کر رہا ہے کہ سعودی عربیہ کے پاس موقع ہے کہ ایک سویلین نیوکلیئر پروگرام وہ لے سکتے ہیں لیکن ابراہم ایکارڈ کا حصہ بنے. تو سارے ناظرین اس کرائسس میں بھی اپنے اپنے انٹرسٹ کو پرفیو کر رہے ہیں، اپنے اپنے انٹرسٹ کو دیکھ رہے ہیں. یہ ممکن ہے کہ سعودی عرب اس وقت دیکھ رہا ہو یا سمجھ رہا ہو کہ ایران چونکہ ایک فرنٹ کے اوپر لڑ رہا ہے، لہذا شاید وہ یمن کے اندر ناظرین ہوتیوں کو اس طرح سے بیک نہیں کر سکے گا، لہذا لیٹس فکس دم، لیٹس ٹیک دم ہیڈ آن اور انہیں فکس کرتے ہیں. ٹرمپ یہ کہہ رہا ہے کہ سعودی عربیہ ابراہم اکارڈ کا حصہ بنے. خیال رکھیے گا ناظرین، اپڈیٹ کریں گے. اللہ حافظ.